अस्सलाम वालेकुम मती उल्लाह जान MJ TV। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बलोच स्टूडेंट्स के हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। आज हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से भी डिप्टी अटॉर्नी जनरल पेश हुए। एडवोकेट ईमान मज़ारी जो कि बलोच तालिब इल्मों की रेशल प्रोफाइलिंग यानी लसानी बुनियादों पे जो उनके बारे में मालूमात हुकूमत की तरफ से इकट्ठी की जा रही हैं, उनके ख़िलाफ़ जो रिट दरख्वास्तें थी उनकी पैरवी कर रही थी। आज चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने कुछ अहम अहकामात दिए हैं। सबसे पहले तो उन्होंने नापसंदीदगी का इजहार किया और कहा कि हुकूमत को जो कमीशन बनाने का कहा था बलोच तालिब इल्मों के मसाइल के हल के लिए और उनकी शिकायत का अजाला करने के लिए, वो कमीशन अभी तक उसकी मीटिंग नहीं हो सकी। उस कमीशन की सरबराही चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी कर रहे थे और इसी हवाले से आज चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने सबसे पहले तो सेक्रेटरी दाखिला से कहा है कि वो एक रिपोर्ट पेश करें अगले हफ्ते और उसमें ये बताएं कि बलोच तालिब इल्मों की जो शिकायत थी उनके अजाले के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं। इसके साथ ही सेक्रेटरी दिफा को भी अदालत ने हुक्म दिया है कि वो भी एक रिपोर्ट पेश करें उस शिकायत के हवाले से जो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी ने वज़ारत दिफा को तहरीरी तौर पर की थी और कहा था कि फ़ौजी अफसर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में आके बलोच तालिब इल्मों के हवाले से जो मालूमात इकट्ठी करता रहा है, उस हवाले से महकमा दफ़ा ने अभी तक क्या इंक्वायरी की है, उसकी क्या मालूमात हैं और उसका जवाब कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी को नहीं दिया गया था वज़ारत दिफा की तरफ से। तो चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने आज हुक्म दिया है कि सेक्रेटरी दिफा एक रिपोर्ट पेश करेंगे जिसमें बताएंगे कि उस फ़ौजी अफसर के ख़िलाफ़ अभी तक क्या इंज़बाती कार्रवाई हुई है जो कानून के बरखिलाफ़ कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में आके बलोच तालिब इल्मों की रेशल प्रोफाइलिंग यानी लसानी बुनियादों पे उनके बारे में मालूमात इकट्ठी कर रहा था। इसके साथ चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने सेक्रेटरी सेनेट को भी तलब किया है ज़ाती तौर पर कि वो पेश होकर बताएं कि अभी तक जो बलोच तालिब इल्मों के हवाले से कमीशन बना था और उसकी सरबराही चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी कर रहे हैं, अभी तक चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने उस कमीशन का इजलास क्यों नहीं बुलाया। तो सेक्रेटरी सेनेट को भी अगले हफ्ते तलब किया गया है। इसके साथ ही सेक्रेटरी इंसानी हकूक़ की वजारत के जो सेक्रेटरी हैं उनको भी ज़ाती तौर पर पेश होने का हुक्म दिया है चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने कि वो भी बताएं कि बलोच तालिब इल्मों की जो शिकायत हैं उनके अजाले के हवाले से और उनके बुनियादी हकूक़ के हवाले से अभी तक इंसानी हकूक़ की वजारत ने क्या इक़दाम उठाए हैं। तो आइंदा तारीख 5 तारीख मुकर्रर की गई है, 5 जुलाई की। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट ईमान मज़ारी जो कि बलोच तालिब इल्मों के इन दरख्वास्तों की पैरवी कर रही हैं। जी एडवोकेट ईमान मज़ारी, आप बताना चाहेंगी कि एग्जैक्टली इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या हुक्म दिया है और आपकी इस्तदा क्या थी और आज क्या पेशरफ्त बताई है हुकूमत ने उस जुडिशल कमीशन के हवाले से जो 13 मई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक हुक्म के मुताबिक बना तो दिया गया था मगर अभी तक उसकी कोई बज़ाहिर मुलाकात नहीं हुई, कोई इजलास नहीं हुआ। असल में ये DAG साहब ने गलत डेट बताई है अदालत में। ये कोर्ट का ऑर्डर आया था 28 अप्रैल को जिसके ज़रिए फिर ये कमीशन बनी थी। आई थिंक वो नोटिफिकेशन कमीशन का 10 मई का था और 10 मई से लेकर आज तक कोई पेशरफ नहीं हुई। हम इस अदालत में आए थे 4 पिटिशन्स के साथ, एक 17 साल के फ़िरोज़ अहमद के केस के साथ, एक हफीज़ बलोच के केस के साथ और दूसरे जो 2 पिटिशन्स थी वो पुलिस वायलेंस से रिलेटेड थी और FIR से जो हम पर कटे गए थे। हमने जो रिलीफ़ मांगी थी, हमने एहतसाब मांगा था जो इन स्टूडेंट्स की रेशल प्रोफाइलिंग हो रही है और वी वांटेड कि ये रेशल प्रोफाइलिंग का ख़ात्मा किया जाए। इस हवाले से हमने बहुत तफसील में इन स्टूडेंट्स ने आकर न्यूमरस हियरिंग्स पर अपने साथ जो हुआ है अदालत के सामने बयान किया। किस तरह वीगोज़ आई थी 21 मार्च को हॉस्टल नंबर 6 में, किस तरह कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में किस तरह हफीज़ बलोच को पहले मेजर मुर्तज़ा की कॉल्स आती है, हमने नंबर भी उनका दिया हुआ है। प्रेसिडेंट के साथ जो मीटिंग हुई थी उधर भी हमने ये इशू रेज़ किया था। तो आज हम बहुत खुश हैं कि ये इशू आज फाइनली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से ये जवाब मांगा जाएगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये कल्चर ऑफ इम्प्यूनिटी ख़त्म करने के लिए। जवाब मांगा जाएगा? ये जवाब मांगा जाएगा कि अगर वो पहले तो बताए कि ये शख्स क्या पाकिस्तान फ़ौज का है या नहीं है, अगर है तो इसका क्या काम था कैंपस पर। तो किस कानून के तहत? बिल्कुल ये कोई कानून है नहीं जिसके तहत आप जाकर स्टूडेंट्स के साथ एक की प्रोफाइलिंग कर सकते हैं। तो यही इशू था, अभी तक यही प्रोफाइलिंग, हरासमेंट, इंटिमिडेशन और जबरी गुमशुदगियाँ जारी हैं। तो
جب تک ان کا احتساب نہیں ہوتا, جب تک وہ جواب دہ نہیں ہوتے, تو یہ امپیونٹی کنٹینیو کرتی ہے. اچھا, اس کے علاوہ کیا احکامات دیے ہیں دوسرے لوگوں کو بھی, اور خاص طور پہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی جو کہ سربراہ اس کمیشن کے, ان کے سیکرٹری کو بھی بلایا, سینٹ سیکرٹری کے؟ انہوں نے اس لیے کہا ہے کیونکہ جو ڈی اے جی صاحب تھے انہوں نے یہ مینشن کیا ہے کہ اپیرنٹلی 2 یا 3 ریمائنڈرز گئے ہیں چیئرمین سینٹ صاحب کو کہ کمیشن کی میٹنگ کال کر لیں, لیکن انہوں نے اب تک نہیں کال کی, فرام واٹ آئی انڈرسٹوڈ جو ابھی کورٹ میں ڈسکس ہوا ہے. لیکن یہی بات عدالت پہلے دن سے کہہ رہی ہے اپنے ریمارکس میں کہ بلوچ اسٹوڈنٹس کو ان عدالتوں کے پاس آنا ہی نہیں چاہیے, یہ ضرورت محسوس ہی نہیں ہونی چاہیے. اور یہی افسوس کی بات ہے مطیع اللہ جان صاحب کہ یہ ابھی ان کے ایگزامس چل رہے ہیں, ان کے کلاسز چل رہی تھی, یہ وہ بھی اٹینڈ کر رہے تھے, کبھی جے آئی ٹی میں بھاگ رہے ہیں, کبھی عدالت میں بھاگ رہے ہیں, کبھی صدر سے ملنے جا رہے ہیں, کبھی انٹیریئر سے ملنے جا رہے ہیں, تو یہ اس کا کوئی نتیجہ آج تک نہیں نکلا. ٹھیک ہے. اچھا, اور سیکرٹری انسانی حقوق کو بھی بلایا گیا ہے؟ جی آئی بلیو کہ ان سے کہا گیا ہے کہ وہ رپورٹ ان سے رپورٹ مانگی گئی. جی. تو ابھی تک کیوں نہیں یہ کمیشن کا اجلاس ہوا, آپ کا کیا خیال ہے؟ اور چیف جسٹس عطا اللہ نے بڑی برہمی کا اظہار کیا کہ اس سے بڑا اہم کیس تو اس لمحے میں اس عدالت کے لیے ہو ہی نہیں سکتا جو کچھ بلوچ طالب علموں کے ساتھ ہو رہا ہے, اور عدالت جو ہے یہ ریشل پروفائلنگ اور یہ لسانی بنیادوں پر معلومات کا اکٹھا کیے جانے کی اجازت نہیں دے گی. یہ ناقابل برداشت ہیں. مطیع اللہ جان صاحب, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ بلوچوں کو پروفائل کیا جا رہا ہے یا ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, یہ تو ایٹ لیسٹ پچھلے 40 سالوں سے چلا آ رہا ہے. مسئلہ یہ آتا ہے, اور میری نظر میں اس لیے کمیشن نے آج تک اسے سیریسلی نہیں لیا, اور ریاست نے بھی نہیں لیا, کیونکہ وہ بلوچ کو انسان نہیں تصور کرتے. وہ نہیں سمجھتے کہ بلوچستان کے جو لوگ ہیں, وہ طالب علم ہو, پروفیسر ہو, ایکٹیوسٹ ہو, جو بھی ہو, انہیں لگتا ہے کہ یہ انسان نہیں. تو جب اتنی ڈی ہیومنائزیشن ہوئی ہے تو پھر آبویسلی ایک ایپتھی ہوتی ہے. آپ جب ان لوگوں کو ہیومن ہی نہیں کنسیڈر کرتے تو ان کے مسائل آپ کے لیے کیا بڑا مسئلہ ہوگا. تو ابھی نیکسٹ ہیئرنگ پہ بھی اگر کمیشن کا کوئی اجلاس نہیں ہوتا تو نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر پھر کیا آپ توقع کر رہی ہیں؟ دیکھیں, آج بھی عدالت کی طرف سے یہ بات ہوئی ہے کہ پٹیشنز ڈیسائیڈ ہو جائیں گی, کمیشن پھر اپنا کام کرتی جائے, کیونکہ کمیشن کا ایک براڈر پرپس ہے کہ تمام جو بلوچ طلباء کی گریونسز ہیں ان پر ریکمنڈیشنز دیں. تو آج بھی ہم تیار تھے فائنل آرگیومنٹس کے لیے. اب ڈی اے جی صاحب نے ٹائم مانگا ہے, تو دیکھتے ہیں وہ عدالت کو کس طرح اسسٹ کرتے ہیں اور پھر آگے کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ایڈوکیٹ ایمان مزاری کو آپ نے سنا کچھ دیر پہلے ہی. چیف جسٹس عطا اللہ نے بلوچ طالب علموں کی رٹ درخواستوں کے اوپر کچھ اہم احکامات جاری کیے ہیں. انہوں نے سیکرٹری ٹو چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو ذاتی طور پہ طلب کیا ہے 5 جولائی کو کہ یہ بتائیں کہ ابھی تک اس جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کیوں نہیں ہوا جس کی سربراہی چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کر رہے ہیں. اور یہ وہ جوڈیشل کمیشن ہے جو بلوچ طالب علموں کی شکایات کے ازالے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر بنایا گیا تھا, اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کی نمائندگی بھی ہے اور کچھ وکلاء بھی ہیں بشمول ایڈوکیٹ علی احمد کٹ صاحب. اس کے بعد انہوں نے طلب کیا ہے ذاتی طور پہ انسانی حقوق کے جو سیکرٹری ہیں ان کو بھی کہ وہ آ کے بتائیں کہ کیا اقدامات لیے ہیں جو بنیادی حقوق ہیں بلوچ طالب علموں کے, ان کے تحفظ کے لیے. پھر انہوں نے سیکرٹری دفاع کو یہ حکم دیا ہے کہ سیکرٹری دفاع یہ ایک رپورٹ پیش کریں گے 5 جولائی کو, اور اس میں بتائیں گے کہ جو فوجی افسر قائد اعظم یونیورسٹی میں بلوچ طالب علموں کے متعلق معلومات اکٹھا کرنے کے لیے گیا تھا یا مبینہ طور پہ جس نے طالب علموں کو ہراساں کیا ہے, اس فوجی افسر نے یہ تمام کارروائی کس قانون کے تحت کی ہیں اور اس کے خلاف ابھی تک کیا انضباطی کارروائی کی گئی ہیں. اس کے ساتھ ہی چیف جسٹس نے انٹیریئر سیکرٹری سے بھی رپورٹ طلب کی ہے کہ ابھی تک ان بلوچ طالب علموں کے شکایات کے ازالے کے لیے کیا اقدامات لیے گئے ہیں. تو آج کے ان اہم احکامات کے بعد اب 5 جولائی کو یہ معاملہ چلا گیا ہے. بہرحال چیف جسٹس عطا اللہ نے آج بڑے سخت ریمارکس میں کہا کہ جو ڈپٹی اٹارنی جنرل ہیں وہ دلائل کا آغاز کریں اور ہم اس پہ ایک ہی بار فیصلہ دیں گے. یہ عدالت جو ہے کسی بھی طالب علم کی ریشل پروفائلنگ یعنی لسانی بنیادوں پہ ان کے بارے میں معلومات اکٹھا کرنے کے حکومتی عمل کی اجازت نہیں دے گی. یہ ناقابل برداشت ہے, اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے سب سے اہم معاملہ جو ہے وہ پاکستان کے جو بلوچ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے جو ہراساں کیا جا رہا ہے, اس سے اہم معاملہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے نہیں ہے. مطیع اللہ جان, MJ TV سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.